السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. محترم سامعين، محترم حضرات، جیسا کہ ہم لوگ جانتے ہیں کہ یہ شانتی شندیشم ویلفیئر سوسائٹی کا ماہانہ اجتماع ہے. ہر بار مہینے میں ایک مرتبہ یہ پروگرام کیا جاتا ہے ایس ایس ڈبلیو ایس سوسائٹی کی جانب سے، اور اس میں بہت سارے لوگ شامل ہوتے ہیں، اور اس پروگرام میں الگ الگ علماء کو بلایا جاتا ہے، الگ الگ عنوان پر تقریریں ہوا کرتی ہیں، اور اس کے بعد یہ ماہانہ اجتماع چھوڑ کر اس جگہ پر، سیم اسی جگہ پر، ہر جمعہ مغرب کے بعد درس ہوتے ہیں قرآن اور احادیث کی روشنی میں. تو اس طریقے سے اس سوسائٹی کی جانب سے الگ الگ ایریاز میں، الگ الگ لوکیشنز پر پروگرامز، بیانات، دروس ہوتے رہتے ہیں. تو اس طریقے سے یہ ماہانہ اجتماع ہے. آج کے اس ماہانہ اجتماع میں جو عنوان ہے، فہم قرآن میں حدیث کا کردار کیا ہے، قرآن کو سمجھنے میں حدیث کا کردار کیا ہے، یہ بہت ہی اہم موضوع ہے، اور آج کے اس زمانے میں بہت خاص ضرورت ہے، اور بہت ہی علمی موضوع ہے. اس چیز کو اگر کوئی انسان سمجھ لیا تو اس کو دین اسلام کو سمجھنے میں بہت ہی آسانی ہوگی. تو اس طریقے سے بہت اہم موضوع ہے. اس عنوان پر بات کرنے کے لیے ہمارے سامنے فضلت الشیخ سید عبدالسلام عمری حفظہ اللہ موجود ہیں. انشاءاللہ وہ آپ کے سامنے اس عنوان پر قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہم لوگ کے سامنے کچھ باتیں رکھیں گے انشاءاللہ. تو میں شیخ کو بلا تاخیر دعوت دیتا ہوں کہ شیخ آئیں اور اس عنوان پر لب کشائی فرمائیں. جزاکم اللہ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين. واجب الحترام بزرگوں، ملت اسلامی کے نوجوان ساتھیوں، آپ سبھی کو میرے اسلام تحیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بإذن اللہ آج کا ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے قرآن فہمی میں حدیث کا کردار، یا فہم قرآن میں حدیث کا، قرآن کو سمجھ حدیث سے کیا ہمیں مدد مل سکتی ہے. انشاءاللہ ایک ایک بات آپ لوگوں کے سامنے آئے گی، جس سے کئی ساری چیزیں جاننے کا موقع آپ کو ملے گا. قبل اس سے کہ ہم بات شروع کریں، دعا کریں اللہ سبحانہ و تعالی
ہم سب کے یہاں مل بیٹھنے کو، کہنے اور سننے کو قبول فرمائے، اور اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے اس بیٹھک کو ذخیرہ آخرت بنائے۔ معزز سامعین، قبل اس سے کہ ہم حدیث کے کردار کو جانیں، سب سے پہلے یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ حدیث اور سنت کس کو کہتے ہیں۔ عربی زبان میں سنت کے معنی ہیں طریقہ، راستہ، چاہے وہ اچھا ہو یا برا ہو زبان کے اعتبار سے۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من سن سنتا حسنۃ فلہ اجرہا و اجر من عمل بها و من سن سنتا سیئۃ فعلیہ وزرہا و وزر من عمل بها۔ جو کوئی ایک اچھے طریقے کو ایجاد کرتا ہے، اچھے طریقے کو ایجاد کرتا ہے، ایجاد کرنے کا ثواب بھی اس کو ملے گا، اور اس طریقے پر جو لوگ چلیں گے ان کا ثواب بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو عطا فرمائیں گے۔ اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور وہ شخص جو ایک برے طریقے کو ایجاد کرتا ہے تو اس ایجاد کرنے کا وزر یعنی گناہ بھی اس پر ہوگا، اور جتنے لوگ اس راہ پر چلیں گے ان لوگوں کا گناہ بھی اس کے سر ہوگا۔ یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جس میں سنت کی تعریف بتائی گئی ہے کہ سنت طریقہ اچھا بھی ہو سکتا ہے، سنت طریقہ وہ غلط بھی ہو سکتا ہے۔ اسی طریقے سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور موقع پر ارشاد فرمایا تھا، لَتَتَّبِعَنَّ سُنَنَ مَن قَبْلِكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَزِرَعًا بِزِرَعًا، یقیناً تم لوگ تم سے پہلے امتوں کی اتباع کرو گے پورے طریقے سے۔ تو اس میں سنت کا لفظ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا ہے، اور یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے چتاونی کے طور پر، ڈرانے کے طور پر آپ نے کہا کہ ایسا تم کو نہیں کرنا چاہیے۔ اہل اصول سنت کس کو مانتے ہیں؟ اہل اصول قرآن کو چھوڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہر قول، فعل اور تقریر کو سنت تعبیر کرتے ہیں، سنت سے تعبیر کرتے ہیں۔ بات سمجھ گئے نہیں؟ قرآن کو چھوڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہر قول، ہر فعل اور ہر تقریر کو سنت سے تعبیر کرتے ہیں، یعنی سنت وہ ہے جو قرآن کے علاوہ ہے اور صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑی ہوئی چیز ہے، دیگر انبیاء سے بھی نہیں اور دیگر اشخاص سے بھی نہیں، یعنی ایک خاص تعریف ہی۔ اس سے پہلے جو تعریف ہم جانے ہیں وہ کیا ہے؟ وہ زبانی تعریف ہے، یہ اہل اصول کی تعریف ہے، اس کو ہمیں سمجھ لینا چاہیے۔ معزز سامعین، یہاں ایک اور بات آپ لوگوں کے حوالے کرتے ہوئے میں چلوں گا، وہ یہ کہ فقہا کے نزدیک سنت کا مقام کیا ہے۔ فقہا سنت کس کو کہتے ہیں؟ واجب کے مقابلے میں سنت کو جانتے ہیں۔ واجب کیا ہے؟ واجب ہے جس کا کرنا لازمی ہے، جس کا کرنا لازمی ہے، جس کے نہ کرنے سے گناہ ہوگا۔ واجب کس کو کہتے ہیں؟ جس کا کرنا لازمی ہے، ضروری ہے، اور نہ کرنے پر کیا ہوگا؟ گناہ ہوگا۔ یہ فقہا کی نظر میں ہے، اس کو یاد رکھیں۔ اور سنت کیا ہے فقہا کی نظر میں؟ جس کے کرنے سے ثواب ملے گا اور جس کے چھوڑنے والے کو گناہ نہیں ہوگا۔ جس کے کرنے سے ثواب ملے گا، جس کے چھوڑنے والے کو گناہ نہیں ہوگا۔ تو اسی ضمن میں مندوب بھی آتا ہے، مستحب بھی آتا ہے، نفل بھی آتا ہے، تطوع بھی آتا ہے، یہ سارے سنت کے ضمن میں ہی یہ ساری چیزیں آتی ہیں۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے حدیث کی تعریف بتاتے ہی انہوں نے کہا کہ حدیث کا اطلاق عام طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی بعد از نبوت، یعنی نبوت کے بعد جو بھی روایتیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں، چاہے وہ اقوال ہوں، افعال ہوں، تقریریں ہوں، تو اسی کو حدیث کہتے ہیں۔ اسی کو کیا کہتے ہیں؟ حدیث کہتے ہیں۔ چنانچہ لفظی اختلاف ضرور آپ کو نظر آئے گا، لیکن سنت اور حدیث تقریباً ایک ہی ہے، لیکن اہل اصول ہیں، فقہا ہیں،
تو ان کے پاس اس کی الگ الگ جو ہے تعریفیں ہیں۔ بہرحال جو بتانے کا مقصد ہے وہ یہ کہ عام طور پر جو کہا جاتا ہے ہوا ماہر فی الحدیث، ہوا ماہر فی الحدیث، وہ حدیث میں ماہر ہیں، یعنی حدیث کا لفظ یہاں استعمال کیا جاتا ہے عام طور پر، وہ ماہر فی السنہ کم ہی کہا جاتا ہے۔ تو حدیث کا جب بات، یعنی یہ حدیث حسن ہے، یہ حدیث ضعیف ہے، یہ حدیث مرسل ہے، کبھی بھی ایسا آپ کو سننے میں نہیں ملے گا کہ اے سنت حسن ہے، اے سنت ضعیف ہے، اے سنت مرسل ہے، ایسا نہیں ہو۔ چنانچہ حدیث ایک الگ ہی آپ کو اس کو ماننا پڑے گا لغت کے اور دیگر اصولین کے اعتبار سے۔ چنانچہ یہاں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بات بھی ہمیں یاد رکھ لینی چاہیے جو کہ شروع میں میں نے بتائی، علیکم بسنتی و سنتی خلفائی الراشدین المہدیین، تمہیں چاہیے کہ تم میری سنت کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور میرے جو خلیفہ ہیں، جو راہ راست پر ہیں، جو راشدین ہیں، تو ان کی سنت کو بھی تمہیں لازم پکڑنا چاہیے۔ تو یہ سنت ایک دوسرے معنی میں یہاں لی گئی ہے۔ چنانچہ حدیث یعنی آپ حدیث کی تعریف ایسی سمجھ سکتے ہیں، ما اضیف الی النبی، وہ بات جو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جس کا اضافہ ہوا ہے، جس کی اضافہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جو ہے کیا گیا ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ حدیث کہتے ہیں۔ چنانچہ معزز سامعین، اسلام میں حدیث کا مقام کیا ہے؟ اسلام میں حدیث کا مقام کیا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وما ينطق عن الہوى ان ہوا الا وحی یوحا، کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم وہ اپنے نفس کی مان کر بات نہیں کرتے، بلکہ جو کچھ وہ کہتے ہیں وہ اللہ کی طرف سے وحی ہوتا ہے۔ چنانچہ ایک صحابی جن کا نام عبداللہ بن عمر بن عاص ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر آپ کے قول کو اور ہر آپ کے فعل کو میں نوٹ کرتا تھا۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر قول کو نوٹ کرتے تھے اور ہر فعل کو نوٹ کرتے تھے۔ تو لوگوں نے کہا کہ بھائی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں، انسان ہیں، تو کبھی وہ غصے میں ہوتے ہیں، کبھی خوشی میں ہوتے ہیں، کبھی غم میں ہوتے ہیں، ہو سکتا ہے غم میں کوئی بات کہنے، خوشی میں کوئی بات کہنے، غصے میں کوئی بات کہنے، آپ ہیں کہ ساری کی ساری چیزیں آپ نوٹ کرتے جا رہے ہو، یہ تمہارا جو شیوا ہے، یہ جو تمہاری عادت ہے، اس کو چھوڑ دو۔ تو وہ صحابی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں، یا رسول اللہ میری یہ عادت رہی ہے لیکن لوگ مجھے روک رہے ہیں۔ اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زبان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، تم لکھ سکتے ہو کیونکہ یہ زبان کبھی غلط نہیں بولتی، یہ زبان کبھی غلط نہیں بولتی۔ اور اسی طریقے سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک اور صحابی آتے ہیں، وہ فرماتے ہیں، یا رسول اللہ میں آپ سے حدیثیں تو سنتا ہوں لیکن بھول جاتا ہوں، حدیثیں تو سنتا ہوں لیکن بھول جاتا ہوں، یاد نہیں رہتی، تو کیا کروں؟ تو اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ کر کے فرماتے ہیں کہ خط کے ذریعے یعنی لکھ کر اس کو تم محفوظ کر لو۔ اس سے یہ بات، ایک تو حدیث کا مقام ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے، ساتھ ہی ایک اور بات ہمیں سمجھ میں آ رہی ہوئی ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ صحابہ جو لکھا کرتے تھے ان کی بھی اپنی ہمت افزائی کی ہے، اور وہ صحابہ جن کو بھول جانے کا ڈر تھا ان کو باقاعدہ تلقین کی ہے کہ تم حدیث لکھا کرو۔ اب بات جب یہاں تک پہنچی ہے تو دوسری بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے میں آگے بڑھوں گا، وہ یہ منکرین حدیث، وہ لوگ جو حدیث کا انکار کرتے ہیں، یعنی ان کا ماننا یہ ہے نعوذ باللہ کہ قرآن کافی ہے، حدیث کی ضرورت نہیں ہے۔ چنانچہ وہ کہتے ہیں کہ قرآن تبیان لکل شیء، تبیان لکل شیء، ہر چیز کو کھول کھول کر قرآن بیان کرتا ہے، اس آیت سے وہ استدلال کرتے ہیں، اور تفصیل لکل شیء، یعنی قرآن میں ہر چیز کی تفصیل موجود ہے، اس سے وہ استدلال کرتے ہیں، لیکن ان کا یہ جو استدلال ہے یہ بالکل بے بنیاد ہے، کیونکہ آگے اور باتیں آئیں گی جس میں آپ کو اس کی طرف اشارہ ملے گا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرمایا، لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، یعنی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا رول کیا ہے؟ آپ کا رول یہ ہے کہ جو آیتیں
مجمل بیان ہوئی ہیں قرآن میں، جو آیتیں قرآن میں مجمل بیان ہوئی ہیں ان کو مفصل کر کے تفصیلی طور پر وہ لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں، یعنی یہ جو حدیثیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں، روایت کی جا رہی ہیں، یہ ایسے ہی اللہ ٹپ نہیں ہے بلکہ یہ خود اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا حکم ہے۔ چنانچہ معزز سامعین، حدیث کا مقام بتانے والا ایک واقعہ میں بتاتے ہوئے آگے بڑھوں گا۔ عبد الرحمن بن یزید بن قیس النخعی یہ تابعی ہیں، تو ایک شخص کو انہوں نے دیکھا کہ حج کے دوران، حج کر رہا ہے وہ، حج کے دوران وہ عام لباس میں ہے، ان کو بڑا تعجب ہوتا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی تم حج کر رہے ہو اور حج کے دن میں یہ کیسا لباس، تمہیں چاہیے کہ یہ جو روزمرہ کا جو تمہارا لباس ہے اس کو تم اپنے جسم سے اتارو اور احرام کا کپڑا پہن لو، احرام کا کپڑا پہن لو۔ تو وہ شخص اس نے کہا، کیونکہ اس کے پاس علم نہیں تھا، وہ کہا کہ احرام کا کپڑا پہنو، اس کا حکم مجھے قرآن سے دکھاؤ، قرآن میں کہا۔ تو اس وقت تابعی نے کہا تھا، وما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، کہ رسول تمہیں جو دیں اس کو تم لے لو اور جس سے منع کریں اس سے تم رک جاؤ۔ یعنی احرام کا لباس پہننے کی تلقین یا حکم کس نے دیا؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا، یہ اس حدیث کا مطلب ہے۔ اور اسی طریقے سے ابو نضرہ عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ان کے پاس ایک شخص آتا ہے کسی مسئلے میں سوال کرتا ہے، عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ جواب دیتے ہیں اس کو، تو وہ کہتا ہے مجھے جواب ایسا نہیں چاہیے، مجھے قرآن سے جواب چاہیے، مجھے قرآن سے جواب چاہیے۔ تو اس وقت اے صحابی کہتے ہیں، ارے بے وقوف، تو یہ بتا کہ ظہر کی چار رکعت نماز ہے اس کا ذکر قرآن میں کہاں ہے؟ ظہر کی چار رکعت نماز ہے، قرآن میں اس کا ذکر کہاں ہے؟ تو اس طریقے سے پانچوں نماز کے تعلق سے انہوں نے بات کیا، روزے کے تعلق سے انہوں نے بات کیا، زکوٰۃ کے تعلق سے بات کیا۔ یعنی مثال کے طور پر میں کچھ وضاحت کر کے آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں، یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا اقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرو۔ نماز کو کیسے قائم کرنا ہے، نماز کیسے پڑھنی ہے، اس کا کوئی ذکر قرآن میں نہیں ہے۔ قرآن میں رکوع کا ذکر ہے، سجدہ کا ذکر ہے، پہلے قیام کرنا ہے، نیت باندھنا ہے، رکوع کرنا ہے، سجدہ کرنا ہے، کھڑے ہونا تو دو پیر پہ کھڑے ہونا ہے، ایک پیر پہ کھڑے ہونا ہے، سجدہ کیسے کرنا ہے، اس کی کوئی تفصیل قرآن میں نہیں ہے۔ اس کی تفصیل کہاں ہے؟ حدیث میں ہے۔ چنانچہ حدیث کو تین جو ہے قسموں میں میں نے بانٹ کر آپ کے حوالے کیا تھا، جس میں ایک حدیث ہے جس کو کہتے ہیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا کہا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، انما الاعمال بالنیات، اس کو قولی حدیث کہتے ہیں۔ نیتوں کا دار و مدار کس پر ہے؟ اعمال کا دار و مدار کس پر ہے؟ نیتوں پر ہے، یہ قول ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فعل، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، تم ویسے ہی نماز پڑھو جیسا تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، یعنی آپ نے کیا ہے اس کام کو، تو یہ فعل ہوا، اس کو افعال کہتے ہیں۔ اور تقریر کیا ہے؟ تقریر یہ ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، جس کو ہمارے علاقائی زمان میں اڑم کہتے ہیں اور یہاں دب کہتے ہیں، کویت میں دب کہتے ہیں، جو صحرا میں رہتا ہے۔ تو صحابہ وہ دب جو ہے اس کو پکائے تھے اور تناول فرمائے تھے، کھا رہے تھے، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے دعوت دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرا جی نہیں چاہتا، آپ لوگ کھاؤ۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے کھانے سے تو رکے رہے لیکن انہیں نہیں روکا، یعنی ان کا فعل جو ہے، صحابہ جو کام کر رہے تھے، جو گوشت تناول فرما رہے تھے، اس کو آپ نے حرام نہیں کہا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ تقریر کہتے ہیں۔ چنانچہ معزز سامعین، بات یہ سمجھنی چاہیے کہ نماز کیسی پڑھنی چاہیے، رکوع کیسا ہو، رکوع میں کتنے بار ہم سبحان ربی العظیم پڑھیں کم سے کم یا زیادہ سے زیادہ، رکوع کے بعد کتنی دیر کھڑے، یہ ساری جو چیزیں کس میں موجود ہیں؟ حدیث میں موجود ہیں۔ حدیث کے بغیر قرآن پر عمل کرنا ناممکن ہے، قرآن پر عمل کرنا ناممکن ہے۔ دوسری چیز کو ہم لیتے ہیں وہ یہ کہ زکوٰۃ،
زکوٰۃ کا حکم اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا وآتوا الزکوٰۃ، تم زکوٰۃ دو. زکوٰۃ کن اموال میں دیں؟ یہ سب سے پہلا سوال ہے. صرف وہی اموال جو قرآن حدیث قرآن میں موجود ہیں یا اس کے علاوہ کوئی اور بھی ہے، ہے کہ نہیں؟ اور زکوٰۃ دے تو کتنا حصہ، انہیں کتنا فیصد زکوٰۃ دینا ہے اس کا ذکر نہیں ہے. اور ساتھ ہی زکوٰۃ کب دینا ہے، روز روز دینا ہے، سال میں ایک بار دینا ہے، پانچ سال میں ایک بار دینا ہے، زندگی میں ایک بار دینا ہے، اس کا ذکر قرآن میں نہیں ہے. تو یہ سارے تفاصیل کس میں ہیں، کس میں ہے جی؟ حدیث میں ہیں. بات سمجھ میں آ گئی کہ نہیں؟ تو اسی طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالی نے جانوروں کو حلال کیا. بہیمت الانعام کہتے ہیں، بہیمت الانعام. بہیمت الانعام میں چار ہی جانور آتے ہیں، بہیمت الانعام میں چار ہی جانور آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جس میں گائے کی قسم ہے، اونٹ کی قسم ہے، بکرے کی قسم ہے، مینڈے کی قسم ہے، چار ہو گئے، چار قسم. اب اس کے علاوہ جتنے جانور ہیں یا پرندے ہیں، چرندے ہیں، اب ان یہ حلال ہیں کہ حرام ہے، کیسے معلوم ہوگا؟ قرآن میں تو اس کا کوئی ذکر نہیں ہے. تو ظاہر سی بات ہے حدیث کی طرف ہم رجوع کریں گے تبھی ہمیں یہ چیز سمجھ میں آ سکتی ہے. چنانچہ معزز سامعین، حدیث کا رول کیا ہے، حدیث کا رول کیا ہے قرآن فہمی میں، اس کو میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. یاد رکھیں، حدیث تین قسم کی ہوتی ہے. حدیث تین، ایک ہے مؤید، یعنی قرآن میں جو چیز آئی ہے اس کی تائید کرتی ہے. مثال کے طور پر قرآن میں آیا ہے کہ نماز پڑھو، قرآن میں آیا ہے زکوٰۃ دو، قرآن میں آیا ہے والدین کی خدمت کرو، قرآن میں آیا ہے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا معاملہ کرو. تو سیم چیزیں جو ہے حدیث میں بھی وارد ہیں، تو یہ کیا ہے، یہ سپورٹ ہے. یعنی وہی چیزیں، قرآن کی وہی چیزیں ہیں، حدیث بھی اس کو کیا کر رہی ہے، اس کی تائید کر رہی ہے، اس کا سپورٹ کر رہی ہے. یہ ایک قسم حدیث کی، ایک قسم ہی. دوسری قسم کیا ہے، قرآن میں مجمل طور پر بیان ہے لیکن حدیث اس کو تفصیلی طور پر بتاتی ہے، حدیث اس کو تفصیلی طور پر بتاتی ہے. جیسا کہ میں نے اس سے پہلے کہا، نماز کے تعلق سے ہے، زکوٰۃ کے تعلق سے ہے، حج کے تعلق سے، یہ سارے جو امور ہیں یہ حدیث سے ہم سیکھتے ہیں کہ نہیں. خذو عنی مناسککم، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے، اللہ نے تو کہا کہ حج کرو، لیکن حج کیسے کریں، کہاں ہمیں کب کب رکنا ہے، کہاں سے ہمیں کب کب جو ہے رحلت فرمانا ہے، جانا ہے، یہ ساری چیزیں کہاں سے ہمیں ملیں گی، یہ حدیث سے ہمیں ملیں گی. یہ دوسری، یعنی جو مجمل چیزیں ہیں اس کو مفصل طور پر حدیث پیش کرتے ہیں، تفصیل ڈیٹیلز حدیث دیتی ہے. تیسری حدیث کیا ہے، جس کا ذکر قرآن میں نہیں ہے لیکن حدیث بتاتی ہے، حدیث بتاتی ہے. کیا ہے وہ چیزیں، مثال کے طور پر سونا پہننا، سونے کی انگیٹھی پہننا مردوں کے لیے حرام ہے. کیا قرآن میں کہیں بھی اس کا ذکر ہے؟ کہیں بھی اس کا ذکر نہیں ہے. ریشم کا لباس زیب تن کرنا مردوں کے لیے حرام ہے، کیا قرآن میں کہیں بھی اس کا ذکر ہے؟ نہیں ہے. لیکن حدیثیں ثابت کرتی ہیں کہ مرد حضرات کو سونا نہیں پہننا چاہیے، مرد حضرات کو ریشم کا لباس زیب تن نہیں کرنا چاہیے. سمجھے کہ نہیں؟ تو حدیث یاد رکھیں، صحیح حدیث، کوئی بھی صحیح حدیث قرآن کے خلاف ہو ہی نہیں سکتی، کیونکہ جو منکرین حدیث ہیں وہ کہتے ہیں کئی ایسی حدیث ہیں جو قرآن کے خلاف میں جاتی ہیں. کوئی بھی صحیح حدیث، ڈنکے کی چوٹ پر آپ کہہ سکتے ہیں کوئی بھی صحیح حدیث. اور یہ بات میں علامہ لقمان سلفی رحمہ اللہ کی کتاب اور مولانا صفی الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ کی کتاب میں مطالعہ کرنے کے بعد ان سے حاصل کیے ہوئے علم سے بتا رہا ہوں، میرا کوئی مقام نہیں ہے. چنانچہ معزز سامعین، یا یاد رکھیں کہ ڈنکے کی چوٹ پر آپ کہہ سکتے ہیں کوئی بھی صحیح حدیث، ایک حدیث، وہ قرآن کے خلاف میں ہرگز ہو نہیں سکتی. چنانچہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ حدیث کا علم سیکھنے کے لیے کہتے ہیں، کیونکہ حدیث ہی ایک ایسی چیز، سنت ہی ایک ایسی چیز ہے آپ کو بدعت اور گمراہی سے بچا سکتی، ورنہ سے بدعت کی نشاندہی قرآن سے ہم نہیں کر سکتے، گمراہی کی نشاندہی قرآن سے پورے طریقے سے ہم نہیں کر سکتے. حدیث ہی ہے جو بالکل فیصل بن کر جو ہے وہاں کام کرتی ہے. چنانچہ امام نووی رحمہ اللہ نے فرمایا، احادیث نبویہ، یعنی حدیثوں کے متن، متن کس کو کہتے ہیں، انما الاعمال بالنیات، اس کو متن کہتے ہیں. اس سے پہلے معن انا، یعنی فلاں نے فلاں سے کہا، فلاں نے فلاں سے سنا، فلاں نے فلاں سے سنا، اس کو کیا کہتے ہیں، یہ جو چین ہے یہ سند ہے، یہ کیا ہے،
سند ہے۔ چنانچہ امام نووی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ احادیث کے متن صحیح ہے، حسن ہے، ضعیف ہے، مرسل ہے، منقطع ہے، معزل ہے، مقلوب ہے، مشہور ہے، غریب ہے، عزیز ہے، افراد ہے، معروف ہے، شاذ ہے، منکر ہے، معلل ہے، موضوع ہے، مدرج ہے، نازج ہے، منسوخ ہے، خاص ہے، عام ہے، مجمل ہے، مبین ہے، مختلف ہے۔ یہ سارے چیزوں کا علم حاصل کرنا تمام علوم سے افضل ہے۔ ہم کو ایک ہی چیز معلوم ہے، حدیث بس، لیکن حدیث کی کتنی سند کے اعتبار سے اقسام ہیں آپ جاننے کے بعد آپ کو لگے گا یہ ایک الگ علم ہے، جس کے علماء الگ ہیں، جس کے متخصصین الگ ہیں۔ یہ ہر ایک کا کام نہیں ہے کہ اتنی گہرائی میں جا کر سارے معلومات لے، تو ان محدثین کی طرف ہمیں رجوع کرنا ہے، ان محدثین پر ہمیں اعتبار کرنا ہے، تب جا کر صحیح حدیثیں جو ہے ہم تک پہنچ سکتے ہیں۔ چنانچہ معزز سامعین، قرآن کریم سے بھی سنت کی حجیت ثابت ہوتی ہے، یعنی کیونکہ منکرین حدیث کہتے ہیں کہ سنت حجت نہیں ہے، سنت یعنی حدیث حجت نہیں ہے، منکرین حدیث کہے۔ چنانچہ اس میں یہ ہندوستان میں کب شروع ہوا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم زبانے میں آپ نے دیکھا کہ انجانے میں کسی نے پوچھ لیا کہ مجھے قرآن ہی سے چاہیے، تو ان کی اصلاح ہو گئی، ان کو صحابی نے سمجھا دیا۔ باقاعدہ فکر جو ہے یہ شروع نہیں ہوئی، بعد میں باقاعدہ فکر شروع ہوئی، خاص کر ہندوستان میں۔ اللہ رحم کلے، سر سید احمد خان رحمہ اللہ، یہ حدیث کے منکر تو نہیں تھے لیکن حدیث کی حجیت کو مانتے نہیں تھے، حدیث کی حجیت کو مانتے نہیں تھے لیکن حدیث کا احترام کرتے تھے اور عزت و احترام کے نظر سے ہی اس کو دیکھتے تھے۔ اس کے بعد ایک دوسرے ان سے استفادہ کر کے شاگرد پیدا ہوئے جن کا نام ہے عبداللہ چکڑالوی، عبداللہ چکڑالوی جن کا نام ہے، یہ سب سے پہلا شخص ہے۔ اس وقت تک ملحد کو بھی یہ ہمت نہیں ہوئی تھی وہ حدیث کا انکار کرے، اس سے پہلے، اس شخص سے پہلے کسی بھی ملحد کو بھی یہ ہمت نہیں ہوئی تھی کہ حدیث کا انکار کرے، لیکن پہلے شخص ہیں عبداللہ چکڑالوی، یہ بھی اس وقت اپنے زمانے کے عالم دین ہی تھے، لیکن پہلا شخص ہے جس نے کہا نعوذ باللہ حدیث لہو الحدیث ہے، حدیث لہو الحدیث ہے۔ اور اس راہ پر چلنے والے دیگر کئی لوگ ہیں جن کا نام میں آپ لوگوں کے حوالے کرتا ہوں۔ اسلم جیراج پوری، اس کو بھی یاد رکھیں، اسلم جیراج پوری، یہ جو لکھنؤ میں یونیورسٹی ہے، سر سید احمد خان کی یونیورسٹی ہے، اس میں 6 سال تک یہ پروفیسر کی حیثیت سے انہوں نے کام کیا ہے اور بڑے علمی خاندان سے ان کا تعلق ہے، اس کے باوجود بھی گمراہی ان کے اندر آئی اور انہوں نے انکار حدیث کا عقیدہ انہوں نے رکھا اور اس کو بڑے پیمانے پر پھیلانے کی کوشش اسلم جیراج پوری نے کی۔ چنانچہ اس شخص کا نام آپ نوٹ کر لیں۔ اور اسی طریقے سے نیاز جو فتح پوری جو ہیں، یہ بھی نگار کے نام سے ایک رسالہ نکالتے تھے ہندوستان سے، جب ہندوستان اور پاکستان الگ ہوا پاکستان آئے اور پاکستان سے بھی یہ اس رسالے کو نکال رہے تھے۔ اور اسی طریقے سے ڈاکٹر غلام جیلانی برق نامی یہ شخص بھی منکرین حدیث میں تھا، لیکن آخری مرحلے میں یہ توبہ کرتا ہے اور تاریخ حدیث پر ایک زبردست کتاب وہ تالیف بھی کرتا ہے، اللہ جو ہے ان کی کوتاہیوں کو معاف فرمائے۔ اور اسی طریقے سے تمنا عماد پھلواری، یہ بھی انہی میں سے ہیں۔ تو یہ جو سارے جو لوگ ہیں، یہ آج غامدی صاحب ایک ہیں وہ بھی اسی میں شامل ہوتے ہیں، اور اسی طرح پرویز صاحب ایک ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں۔ معزز سامعین، جب میڈیا کے سامنے آتے ہیں، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ کیوں تم حدیث کا انکار کرتے ہو، تو یہ کہتے ہیں ہم منکرین حدیث نہیں ہیں، بلکہ ہماری کتابوں میں حدیثوں کا وقتاً فوقتاً ہم حوالہ دیتے ہیں۔ معزز سامعین، یہ وہ لوگ ہیں جو ڈائریکٹ حملہ نہیں کرتے، بلکہ تقدیس کا نام لے کر ہی قرآن کے آڑ میں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عزت کے آڑ میں، مقام کے آڑ میں ہی جو ہے یہ حدیث پر حملہ کرتے ہیں، اور اس طریقے سے رہتے رہتے انسان کو تمام حدیثوں کا منکر بنانے کے ساتھ ساتھ، جب حدیثوں کو ہی ہم نہیں مانیں گے تو پھر قرآن کیا رہ جاتا ہے۔ چنانچہ معزز سامعین، یہ ان کے جو
غلات ہیں وہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ذمہ داری ڈالی تھی وہ ذمہ داری کیا تھی؟ یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو تمہاری طرف اتارا گیا ہے اس کو پہنچا دو، صرف پہنچانا تمہارا کام ہے. یعنی یہ کہتے ہیں کہ تفصیل بیان کرنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کام نہیں ہے، نعوذ باللہ. اور اسی طریقے سے وہ کہتے ہیں وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ، کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا کام تھا کہ صرف قرآن کی تلاوت کریں. یہ طے کر رہے ہیں، دیکھیں کتنی جسارت ہے، یہ طے کر رہے ہیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کرنا ہے، نعوذ باللہ. بات سمجھ میں آ رہی کہ نہیں؟ اور یہ اس آیت کا مطلب یہ کہاں سے لیے؟ صرف تلاوت کرنا اس کا مقصد تھا تو تمہیں ترجمہ کرنے کا حق کس نے دیا؟ اس آیت کی تفسیر کرنے کا حق کس نے دیا؟ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حق نہیں تھا تمہیں کس نے دیا؟ تو یہ کتنی بڑی گمراہی، دیکھیں یہ چاہتے ہی یہی ہیں کہ انسانوں کو سنت سے الگ کریں، حدیث سے الگ کر دیں، اور من مانی تفسیر کر کے امت مسلمہ کو گمراہی کا شکار کریں، اور اسی طریقے سے ان کے ہاتھ سے دین بھی جاتا رہے اور دنیا بھی جاتا رہے. چنانچہ معزز سامعین، ایسے جو مفتین ہیں ان سے ہمیں ہوشیار رہنا چاہیے. بہرحال کچھ باتیں ہیں جو میں آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہیں، باتیں بہت ساری ہیں جو کہی جا سکتی ہیں، لیکن مختصر طور پر یہ کہ آج کے دور میں انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، ہر ایک کے پاس موبائل ہے، اور کس کو کون پڑھ رہا ہے، کون شخص ہے، کچھ بھی نہیں معلوم. کسی کو کسی کی چیز پسند آ گئی، کسی کو کسی کی تقریر پسند آ گئی، کسی کو کسی کا مقالہ پسند آ گیا اور اس کے پیچھے پڑ گئے، معلوم نہیں کہ کون ہے، کہاں سے علم لے رہا ہے، ہم کون سا علم رہے ہیں. کوئی دنیاوی علم ہم نہیں لے رہے ہیں، قرآن اور حدیث کا علم ہم لے رہے ہیں. اگر قرآن و حدیث کا ہمیں علم لینا ہے تو اس کے جو اہل لوگ ہیں صرف انہی سے ہمیں لینا ہے، ایسے بیکار قسم کے لوگوں سے جو بارش کے سانپ جس کو ہم کہہ سکتے ہیں، ایسے آنے جانے والوں سے ہمیں جو ہے علم نہیں لینا ہے. چنانچہ معزز سامعین یاد رکھیں، ایسے ہمارے دعوات موجود ہیں، کچھ آندھرا پردیش کی بات میں بتا رہا ہوں، جو شروع میں اچھے تھے بعد میں چل کر وہ منکرین حدیث بنے، اور ان کو احساس بھی نہیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، ان کو معلوم بھی نہیں پورے طریقے سے کہ وہ کہاں جا رہا ہے، اس کا انجام کیا ہوگا. چنانچہ معزز سامعین یہ سارے نتائج کس کے بدلے میں ہمیں سامنے آ رہے ہیں کہ ہم نے حدیث کو چھوڑا. آخری نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے اپنی بات کو میں ختم کروں گا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا ترکت فیکم امرین، میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک چیز نہیں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، لیکن دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، اگر ان دو چیزوں کو لن تضلوا ما تمسکتم بهما، ان دو چیزوں کو جب تک تم مضبوطی سے پکڑے رہو گے گمراہ نہیں ہوگے. کسی ایک چیز کو پکڑ کر دوسری چیز کو چھوڑ دیے یقیناً گمراہی ہوگی. کیونکہ اگر ہم قرآن کو روح مانتے ہیں تو سنت جسم ہے، سنت کیا ہے؟ جسم ہے. بغیر جسم کے روح پوری نہیں ہو سکتی، اور بغیر روح کے جسم بھی مکمل نہیں ہو سکتا. چنانچہ معزز سامعین منکرین حدیث کی ایک بات آپ لوگوں کے حوالے کر کے میری بات کو ختم کروں گا. منکرین حدیث کہتے ہیں حدیثیں جو لکھی گئی ہیں یہ عجمیوں کی سازش ہے. یہ کس کی سازش ہے؟ عجمیوں کی سازش ہے، خاص کر ایک ملک کا نام لیتے ہیں کہ ان کی سازش ہے. معزز سامعین یاد رکھیں کہ مولانا صفی الرحمن مبارک پوری لکھتے ہیں کہ 70 محدثین ہیں. کتنے محدثین ہیں؟ 70 محدثین ہیں، جس میں سے 12 اجمی ہیں، یعنی عربی نہیں ہیں. 70 کون ہیں؟ 70 محدثین میں سے صرف 12 اجمی ہیں. تو یہ کہنا ہے کہ اجمی سازش ہے، یہ بالکل بھونڈی قسم کی جو ہے دعویٰ ہے جس میں کوئی جان نہیں ہے. اور اسی طریقے سے یہ کہتے ہیں کہ اور اس میں خاص ملک سے ایران سے جڑے ہوئے ابن ماجہ رحمہ اللہ اکیلے ہیں، کہ دوسرے کوئی محدث نہیں ہے. چنانچہ اس کو بھی ذہن میں رکھیں. اور آخری جو بات ہے وہ یہ کہ یہ منکرین حدیث کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مجھ سے جو تم سنتے ہو قرآن کے علاوہ کچھ مت لکھو، اگر کچھ لکھا ہے تو اس کو مٹا دو. تو پھر تم نے حدیثیں کیسے لکھی؟ بھائی حدیث کا ایک ٹکڑا تم لے، سب سے پہلے حدیث کو نہیں مانتے اور حدیث سے استدلال کر رہے ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟
رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو نہیں مانتے اور حدیث کو سے استدلال کر رہے ہوں، یہ بیوقوفی ہے. اور اس کے بعد اس میں آگے چل کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وحدثوا عنی، مجھ سے حدیث بیان کرو. لیکن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو غلط بیان کرے گا وہ جہنم کا ایک حصہ اس کے نصیب میں ہوگا، یعنی وہ اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. یہ غلط. چنانچہ معزز سامعین، اس کو یاد رکھیں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. آپ نے فرمایا میرے بعد کچھ لوگ آئیں گے جو میری طرف منسوب کر کے کچھ باتیں بتائیں گے، اگر وہ باتیں قرآن سے میل کھا رہی ہیں تو میں نے کہا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ باتیں میں نے کہی ہیں. اگر وہ باتیں قرآن سے میل نہیں کھا رہی ہیں تو سمجھیے کہ وہ میں نے نہیں کہا ہے. چنانچہ معزز سامعین، قرآن اور حدیث کوئی دوسری چیزیں نہیں ہیں، ایک وحی متلو ہے جس کی تلاوت ہم کرتے ہیں. قرآن کی وحی متلو ہے. وحی غیر متلو کیا ہے؟ وحی غیر متلو حدیث ہے. وحی غیر متلو حدیث ہے. اس حقائق کو جاننا اب کے اس فتنوں کے دور میں بے حد ضروری ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کو نیک توفیق دے اور قرآن و حدیث کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رکھنے اور تا زندگی حیات اس پر عمل کرتے ہوئے ہمیں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ پر ہمارا اختتام اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمائے. آمین وجزاکم اللہ خیرن. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا یشکر اللہ من لا یشکر الناس. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جس نے لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کیا اس نے اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا نہیں کیا. تو اس حساب سے میں سب سے پہلے شیخ کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمارے سامنے بہت ہی قیمتی باتیں، بہت ہی علمی موضوع پر بہت کچھ باتیں ہمارے سامنے رکھی ہیں. ان تمام باتوں کو اپنے دماغوں میں رکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اسی طریقے سے آپ تمام لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں، اپنا قیمتی وقت یہاں پر خرچ کیے ہیں اور آپ کے یہاں پر اس بیٹھنے کو اور اپنی اس مجلس کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم کو سب سے زیادہ سننے سے زیادہ عمل کرنے توفیق عطا فرمائے. اور اسی طریقے سے یہاں پر جو ہے ماہانہ اجتماع منتھلی ونس ہوتا ہے اور ہر جمعہ کے مغرب کے بعد جو ہے درس ہوتا ہے قرآن اور حدیث کے روشنے میں. اور یہاں پر آپ لوگ آنے کی کوشش کریں اور جو بھی یہاں پر بیانات ہوتے ہیں ویڈیوز لیتے ہیں اور اس کو اپڈیٹ کرتے ہیں یوٹیوب پر، فیس بک پر. SSWS شانتی چندیشم ویلفیئر سوسائٹی، اس کو اگر آپ یوٹیوب پر سرچ کریں گے تو آپ کو یہ اکاؤنٹ اوپن ہو جائے گا. وہاں پر آپ یہ ساری ویڈیوز کو آپ وہاں پر اویلیبل ہیں، آپ سن سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں اور اس سے علم کا اضافہ کر سکتے ہیں. تو یہی چند باتیں تھیں. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو سننے سے زیادہ عمل کرنے توفیق عطا فرما. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.